ایک کھجور کا خشک تنا تھا امام بخاری نے روایت کیا ہے کہ وہ ممبر جس پر آکر اسلام ٹیک لگاتے تھے کھجور کا مردہ خشک تنا تھا ہرا بھرا میں نہیں وہ اتنا دھاڑے مار کے رویا کہ ہمیں شک ہوا کہ یہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا پھٹ جائے گا کھجور کا تنا فَنَازَلَ النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم وسلم حتٰ آکر اسلام ممبر چھوڑ کے اتر آئے اس کو پکڑ لیا فضم آئی اپنے سینے سے لگا لیا جیسے ماں بچوں کو لگا لیتی ہے فجالت تین انین صبی الزی یشقت وہ اس چھوٹا بچہ جیسے سسکیاں لے لے کے چپ کرتا ہے جب ماں تھپکیاں دیتی ہے اس طرح سسکیاں لے لے کے چپ کر گیا حد تس چپ کر گیا کالا بکت علا ماں کا نہ تسم و میں ذکر وہ حضور کا تذکرہ خطاب کلمات سنتا تھا اس پہ وہ رو پڑا اب امام بخاری اس کو دو ہزار نوے پر لائے چار سو انچاس پر لائے نو سو اٹھارہ حدیث پر لائے اور اس جگہ یعنی یہاں تک بیان کیا جیسے اونٹنیوں کے بچے زور زور کے بلک کے روتے ہیں کھجور کا خوش تنا اس طرح رونے لگ گئے حتیٰ وعدہ آ جادہ ہوا حتیٰ کہ آ علیہ اسلام نے اپنا ہاتھ پھیرا سینے سے لگایا تو تب جا کے وہ خاموش ہو گیا اب یہ جو حدیثیں اس کو بار بار بلٹ کے لائے ہیں امام بخاری اس کے اندر حکمت کیا ہے اور اس کو پھر اس حدیث کو امام ترمذی نے بھی روایت کیا کہ جب آپ نے سینے سے لگایا مس کیا تو وہ چپ کر گیا خجور کا تنا آہستہ آہستہ اور اس میں جو خاص چیز ہے توجہ طلب وہ یہ کہ اس حدیث کو امام احمد بن حنبل نے بھی روایت کیا اور اس کو امام دارمی نے بھی روایت کیا اور حافظ ابن حجر اسقلانی نے دارمی اور احمد بن حنبل کی سب حدیثیں فتح الباری میں درج کی ہیں اور ان حدیثوں میں اضافتاً لفظ یہ ہی ہیں کہ آقا علیہ السلام نے جب سینہ اقدس سے لگایا کھجور کے خشک کو تو وہ سسکیاں لے لے کے چپ کر گیا اور آپ نے پھر کھجور کے خشک تنے سے فرمایا یہ امام احمد بن حنبل کی مسند میں اور امام دارمی کی مسنن میں اور حافظ ابن جرسکلانی کی فتح الباری میں فرمایا انتشا غر کفل جنہ آپ نے آہستہ سے اس کو کہا کھجور کے تنے کو اے تنے چپ کر جا اگر تو چاہے تو میں تجھے جنت میں نصب کر دوں فتح من کا اور اللہ کے اولیاء اور صالحین جنت میں تیرا پھل کھائیں گے وہ انتشا عیدوں کا کما کن کا اور اگر تو چاہے تو میں پھر تمہیں پہلے کی طرح ہرا بھرا کر دوں آقا علیہ السلام نے تنے کو کہا فخار الآخرت دنیا اس کھجور کے خوش تنے نے دنیا پر آخرت کو ترجیح دی کاکا نہیں مجھے جنت میں لگا دیں واپس دنیا میں ہرا بھرا ہونا نہیں مانگتا وہ ریعوتم مر ریاض الجنہ میں جو موجود ہے نیچے دفن ہے حضور کے منبر کے پاس اس کو حضرت بریدہ کی روایت سے جو امام دارمی نے اخذ کیا ہے ابن بریدہ کی روایت سے اس کے الفاظ بھی یہی ہیں آکر صلی اللہ علیہ وسلم چاہے تو میں تجھے جنت میں نشرب کر دوں فتشربہ بن انہارہا وعیونہا ویا کہ تم تم پھر جنت کی نہروں کا پانی پیو گے اور تمہارے پھل اولیاء کھائیں گے کیا اور چاہو تو میں تمہیں دنیا میں ہرا بھرا کر دوں اور اب وہ صحابی کہتے ہیں ابن مریدہ کی روایت میں امام دارمی جس کو حافظ ابن اسکلانی نے فتح الباری میں روایت کیا اس کی تائید میں وہ کہتے ہیں کہ آقا علیہ السلام اس سے باتیں کر رہے تھے اور پھر ہوا یقول آک علیہ السلام اس کو فرماتے تھے بات کر کے خاموش ہو جاتے اور فرماتے ہیں نعم ہاں ہاں اور فعال تو ہاں میں نے کر دیا ہاں میں نے کر دیا مر رہتا ہے دو مرتبہ کھجور کے تنے کو کہا کہ ہاں میں نے کر دیا صحابہ کہتے ہیں ہم سمجھے کہ کھجور کے تنے سے گفتگو ہو رہی ہے اس کو آپشن دی ہیں کیا چاہتے ہو دنیا میں ہرا بھرا ہونا یا جنت میں لگنا کہ اولیاء صالحین پھلکائیں پھل کھائیں وہ کہتا تھا مجھے جنت میں لگا دیں آپ فرماتے تھے فعل تو ہاں میں نے تمہیں جنت میں لگا دیا پھر پوچھا تنا جواب دیتا تھا شاید کہ ہاں حضور جنت میں لگا دیں فرمایا فعل تو میں نے لگا دیا فقال اختار ان اغرسہو فی الجنہ اس نے دنیا کی بجائے جنت کو اختیار کیا